बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। और जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल रमज़ान भी है और लॉकडाउन भी है, तो बहुत सारे पेशेंट जो इस हवाले से हैं, ख़ास तौर पे आर्थराइटिस के, उनके ज़हनों पे कुछ सवालात हैं कि वो इस डेली रूटीन में क्या करें और किस तरह अपने मैनेज कर सकें। इस हवाले से आज मैंने मदऊ किया है प्रोफेसर डॉक्टर शाहिद नूर साहब को। सर इज़ वेल नोन पर्सनैलिटी इन ऑर्थोपेडिक सर्जरी और सर का एक बहुत वसी तजुर्बा है जॉइंट और नी रिप्लेसमेंट में, और एसोसिएटेड हैं वो एज अ हेड ऑफ डिपार्टमेंट लियाकत नेशनल हॉस्पिटल और एक्स प्रेसिडेंट है पाकिस्तान ऑर्थोपेडिक एसोसिएशन। सर अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा सर, विदाउट वेस्टिंग टाइम मेरा पहला सवाल ये है कि जैसा कि आपको पता है कि आजकल लॉकडाउन भी है, रमज़ान भी है, तो ऐसी सूरत हाल में पेशेंट घर पर क्या डेली रूटीन की एक्टिविटीज़ करें जिससे वो अपने आर्थराइटिस के पेन को मैनेज कर सकें? शुक्रिया। मैं तो पहले एक थोड़ा सा बैकग्राउंड बताता हूँ कि ऐसी सिचुएशन जो इस वक्त है, आज तक मेरी ज़िंदगी में, आपकी ज़िंदगी में और किसी की भी ज़िंदगी में ऐसा लॉकडाउन ना कभी देखा, ना अल्लाह करे कि भी इस तरह हो। अब इस सिचुएशन को गुजारने के दो तरीके हैं, या तो हम इसके बारे में सोचें, एक नेगेटिव है और एक पॉजिटिव है। नेगेटिव ये है कि हम इसकी खबरें सुने, ब्रेकिंग न्यूज़ सुने, व्हाट्सएप देखें, परेशान हो और दूसरों को परेशान करें और डिप्रेस हो जाएं। और दूसरा एक पॉजिटिव तरीका ये है कि हम इस टाइम का फ़ायदा उठाएं। ऐसा टाइम तो कभी मिला नहीं था ना। इससे पहले जब भी किसी से पूछो तो कहता है कि मेरे पास टाइम नहीं है। चाहे घर में कोई हो, टाइम नहीं है, चाहे डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, पॉलिटिशियन हो, कोई भी हो, टाइम नहीं है। अब इस टाइम का हम क्या करें? इस टाइम को हम जो है एक बेहतर तरीके से गुजार सकते हैं। और ये टाइम जो है हम कहाँ गुजार सकते हैं? टाइम हम गुजार सकते हैं अपनी हम फैमिली के साथ टाइम गुजार सकते हैं। इतना टाइम तो आपने आज तक अपने बच्चों को, बीवी को, माँ बाप को कभी नहीं दिया था। तो ये एक टाइम है कि उनसे प्यार मोहब्बत, एक रिलेशनशिप करने का। और ये जहन के लिए भी बहुत अच्छा है और जिस्म के लिए भी बहुत अच्छा है। बच्चों की तरबियत है, माँ बाप की खिदमत है। तो ये हम टाइम करें। और दूसरा जो टाइम हमें स्पेंड करना है वो अल्लाह ताला के साथ है। ठीक है, कि हम अल्लाह ताला से गिड़गिड़ाएं कि ये जो एक अजाब आया हुआ है उससे हम और आप और पूरी उम्मत किस तरह बाहर निकले। तो ये चीज़ है। कुछ आदमी एक्सरसाइज भी करे और अपना डाइट का ख्याल भी करे। ठीक है ना? हम इस टाइम में कुरान मतलब से पढ़ लें, जो कि कभी आपके पास टाइम नहीं था। ठीक है, इस रमज़ान में हम अल्लाह ताला को मना लें। तो ये चीज़ें हैं, अगर हम करेंगे तो ज़हन भी पॉजिटिव होगा और हम अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा करें। कि अगर हम देखें कि ये जो मर्ज़ है वो अमेरिका में उसने कितनी तबाही करें कि पाकिस्तान में जो ये मर्ज़ है फिर भी उसकी जो शिद्दत है वो कम है। जब अमेरिका में और इटली में और स्पेन जो है वो इस मर्ज़, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर सस्टेन नहीं कर सकते, तो पाकिस्तान को आप देखें कि उनके मुकाबले में बहुत पीछे है। लेकिन एक पॉजिटिव आपने ये देखा होगा कि जैसे ही ये लॉकडाउन शुरू हुआ है, जितनी फिलैंथ्रोपी पाकिस्तान में हुई है, मेरा नहीं ख्याल है कि दुनिया के किसी और कंट्री या शहर में भी हर आदमी अपने पर्सनल तौर पे जो है कुछ कंट्रीब्यूशन कर रहा है। वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशंस हैं, चाहे अल खिदमत हो, बैतुसलाम हो, जेटीसी हो, यू नेम इट, सैलानी हो, आलमगीर हो, यू नेम इट। और ये बहुत सारे अच्छे अच्छे काम हो रहे हैं। तो मेरा तमाम लोगों से ये है कि हम इस परेशानी को, एक लॉकडाउन को एक पॉजिटिवली देखें और अल्लाह ताला का हम शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला को हम मनाएं कि ये जो है अल्लाह ताला ने जो हमें मौका दिया है, इस टाइम का हम बेस्ट इस्तेमाल करें। सर बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा सर, दूसरा मेरा सवाल ये है कि रमज़ान भी है और बहुत सारे हमारे आर्थराइटिस के पेशेंट जो हैं वो रोज़े भी रख रहे हैं,
تو ان کا ڈیلی ڈائٹ روٹین کیا ہونا چاہیے؟ کیا ڈیلی ڈائٹ پلان ہونا چاہیے کہ وہ روز جو رمضان ہے اس کو بہتر طریقے سے آرتھرائٹس کے ساتھ مینیج کر سکیں؟ جو ہمارے آرتھرائٹس کے پیشنٹس ہیں نا، ان کو پین کلر بھی کھانے کی ضرورت پڑتی ہے. جو رومٹوائڈ کے ہیں ان کو ڈیزیز ماڈیفائنگ دوائیں بھی کھانی پڑتی ہیں، ٹھیک ہے نا. اور روزہ بھی لمبا ہے، تقریباً 14 گھنٹے کا روزہ ہے. تو اس صورتحال میں اگر آپ اپنے ڈائٹ کا خیال نہیں رکھیں گے تو معدے میں السر ہونے کا اور کڈنی کو ڈیمیج ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. تو غذا سمپل رکھیں. بہت زیادہ مرغن رکھیں گے تو پیٹ خراب ہو جائے گا، موشنز ہو جائیں گے، ڈی ہائیڈریشن ہونے کے چانسز زیادہ ہیں. تو ہم غذا جو ہے وہ سمپل رکھیں. ہم دودھ کا استعمال کریں، ٹھیک ہے، ہلکی غذا، گھر کی بنی ہوئی غذاؤں کا استعمال کریں. اور یہ ہے کہ ہم افطاری اور سحری کے درمیان وقفے وقفے سے کافی پانی پئیں تاکہ ڈی ہائیڈریشن کا ایلیمنٹ نہ ہو. ٹھیک ہے، تھوڑا واک کر لیں، تھوڑی سی ایکسرسائز کر لیں. یہ ساری چیزیں کریں گے تو جوڑ جو ہے ان میں حرکت رہے گی اور اس میں کوئی فردر ڈیٹیریوریشن نہیں ہوگی. سر بہت بہت شکریہ. میرا آخری سوال جو کہ موسٹ امپورٹنٹ کوشچن ہے، جو ادویات آرتھرائٹس کے پیشنٹ لے رہے ہیں کیا وہ لیتے رہیں، چھوڑ دیں؟ آئی مین ٹو سے کہ ان کا کیا پروٹوکول ہونا چاہیے اس رمضان میڈیسن لینے کا؟ اچھا، جس طرح میں نے بتایا ہے کہ آرتھرائٹس تو مختلف قسم کی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے نا، جس میں ایک رومٹوائڈ آرتھرائٹس ہے اور آسٹیو ہے. تو رومٹوائڈ آرتھرائٹس کے مریض اپنی دوائیں ہرگز بند نہ کریں. جس طرح بلڈ پریشر کے مریض اپنی دوا بند نہیں کر سکتے ہیں، شوگر کے مریض اپنی دوا بند نہیں کر سکتے ہیں، کولیسٹرول کے مریض اپنی دوا بند نہیں کر سکتے، اسی طرح جو رومٹوائڈ آرتھرائٹس کے پیشنٹ ہیں ان کو اپنی جو ڈیزیز موڈیفائنگ دوائیں ہیں وہ مستقل کھانی ہے. ٹھیک ہے، ان کے پاس بہت ٹائم ہے، افطاری کے بعد اپنی دوا کھا سکتے ہیں، سحری میں دوا کھا سکتے ہیں. دوسری طرح کی دوائیں جو ہوتی ہیں وہ پین کلر ہوتی ہیں. تو پین کلر جو ہے جو ضرورت کے مطابق کھائیں، پابندی سے نہ کھائیں. کچھ دوائیں ایسی ہیں جو کہ آپ کوشش کریں کہ افطاری میں لے لیں اور سحری میں لے لیں. اور تھوڑی بہت تکلیف جو ہے اس کا علاج جو ہے لوکل اپلیکیشن سے کر سکتے ہیں. کچھ ادویات ہوتی ہیں جو لگانے والی ہوتی ہیں، تو اس سے بھی تکلیف میں کمی آ جاتی ہے. یہ چیزیں کریں گے تو پھر آپ کی صحت بھی اچھی رہے گی، جوڑوں میں حرکت بھی رہے گی، چلنا پھرنا بھی ہوگا اور ایکسرسائز کرنا اور کام کرنا جو ہے وہ آسان ہو جائے گا. سر بہت زبردست، بہت بہت شکریہ. اچھا سر، میں آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ نے اپنے بزی شیڈیول میں سے ٹائم دیا، تھینک یو سو مچ. دوسرا کوئی لاسٹ میسج جینکس کے لیے، جینکس کے ویورز کے لیے؟ دیکھیے، لاسٹ میسج یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا، جن کو چاہتا ہے ان کو موقع دیتا ہے اور جن سے ناراض ہیں ان کو موقع نہیں دیتا ہے. ان پہ عذاب اچانک آتا ہے اور ان کو سوچنے سمجھنے کا موقع نہیں ہے. ٹھیک ہے نا، جیسے ایک ماں اپنے بچے کو ایک ہلکے پیار سے مارتی، تو اللہ تعالیٰ ہم سے بہت محبت کرتے ہیں اور ہمیں موقع دے رہے ہیں کہ سدھر جاؤ. ٹھیک ہے نا، اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ پھر بھی آؤ میرے پاس آؤ، جو چیزیں کی ہیں توبہ کر لو. تم توبہ کرو میں معاف کر دوں گا، تم مانگو میں دے دوں گا. ٹھیک ہے نا، تو اپنے لیے بھی کریں، پوری امت کے لیے کریں، پوری دنیا کے لیے کریں، پوری انسانیت کے لیے کریں. تو یہ موقع جو ہے جانے نہ دیں. تھوڑا تھوڑا قرآن مطلب سے بھی پڑھیں. ٹھیک ہے، اور دوسرا طریقہ اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کا ہے، اپنے پڑوسیوں کو، اپنے رشتہ داروں کا خیال کریں. ٹھیک ہے نا، جو سفید پوش ہیں، جو کہ مانگنے میں ان کو شرم ہے، معلوم کریں. یہ بھی اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کا ایک طریقہ ہے. اپنی اپنی جتنی صلاحیت ہے اس کے حساب سے جو ہے آپ کنٹریبیوٹ کریں. اس عید میں نئے کپڑے نہ بنائیں. کوئی جو ہے اس میں کوئی پرابلم نہیں. جو ایکسٹرا پیسے ہیں، بہت سے لوگ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اکنومیکلی جو ہے تمام چیزیں بند ہیں. جو ڈیلی ویجز والے ہیں، جو کاروبار والے ہیں، جو دکانوں والے ہیں، ہر آدمی پریشان ہے.
تو آپ ان کی اگر مدد کریں گے تو آپ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا ایک میجر کام جو ہے وہ مما رزقناہم ینفقون، جو کچھ ہم نے دیا ہے اس میں سے خرچ کرو. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ مجھے اچھا قرض دو، اور تم جو 1 روپیہ دو گے تو 1 کو ہم ملٹیپلائی کریں گے 7 سے، 7 کو ملٹیپلائی کریں گے 100 سے، اور رمضان میں یہ 70 مرتبہ ہو جائے گا. تو یہ موقع ہے اللہ تعالیٰ کو منانے کا. تو یہ میرا میسج یہ ہے کہ اس کا ہم بیسٹ یوز کریں اپنی فیملی کے ساتھ، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا جو کنیکشن ہے اس کو مضبوط کریں. چلیں سر، بہت بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا، اور انشاءاللہ ہم اس طرح کے سیشن اور بھی کنڈکٹ کرتے رہیں گے جسٹ فار دی اویئرنیس آف دی پیپل. اور آپ کا اگین بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ سر. اللہ